Saida Faruqi Saiba and Haris Tawaz Saab, thank you so much for being on the program. I'll start with you, Gharida, ladies first. अख्तर मेंगल साहब मुस्ताफ़ी हुए, यकीनन एक बड़ा सेटबैक कह लें, धचका कह लें, लेकिन कुछ ज़्यादा पैनिक नज़र आ रही है गवर्नमेंट, इसकी क्या वजह है? बहुत शुक्रिया Fariha Idris Saiba, and I would thankfully return the favor of ladies first. I think हम इस पैनल में बैठे हुए तमाम इक्विवेलेंट है, but anyhow coming back to your question, ये अफसोसनाक है, अख्तर मेंगल साहब का इस्तीफा नहीं होना चाहिए था, लेकिन इसका एक पहलू ये भी नजर आ रहा है कि इस हुकूमत से मामलात संभल नहीं पा रहे हैं। सिर्फ 6 महीने हुए हैं इस हुकूमत को आए हुए, पार्लियामान को खड़े हुए, और इस 6 महीने के अंदर इतने इख्तलाफात, इतने इंतशार, इतनी चक्करिशें, मेरा ख्याल है कि शासन नादिरी इससे पहले किसी पार्लियामान में, किसी हुकूमत के अंदर हमें इतनी दरारें और इतने इख्तलाफात, पहले मौलाना नाराज हो गए, उनको मनाने के लिए, उनका मिन्नत अदा करने के लिए सदर साहब को खुद चल के जाना पड़ा, प्राइम मिनिस्टर को खुद चल के जाना पड़ा। अब किसी तौर पे मौलाना तो माने हुए नजर आते हैं, और क्या डील हुई है बिटवीन द गवर्नमेंट, बिटवीन द प्रेसिडेंट, बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर एंड मिस्टर मौलाना, ये तो आने वाले दिनों में साबित हो जाएगा। क्या गवर्नरशिप खैबर पख्तूनख्वा की मौलाना को मिलती है कि नहीं मिलती, क्योंकि आज जो उन्होंने स्पीच की है कौमी असम्बली में, उसमें तो वाज़ेह नजर आ रहा है कि वो हुकूमत की साइड पर खड़े होंगे। उन्होंने ये भी कह दिया कि जो फॉर्म 45 हो या 47, फिलहाल हुकूमत यही है, इसी के साथ हमें चलना है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदों पर तो मौलाना ने पानी फेर दिया। हुकूमत उसमें खुश होगी क्या? मौलाना कानून साजी के लिए हुकूमत को सपोर्ट करते हैं कि नहीं करते? तो ये बड़े आने वाले दिन बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत कुछ हो सकता है, बहुत बड़ी बड़ी कानून साजी भी हो सकती है, बहुत से उतार चढ़ाव भी आ सकते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत से शॉकर्स मिल सकते हैं, और इसी शॉकर में से एक शॉकर मेरा ख्याल है कि पीटीआई को उसके अंदर से ही मिल सकता है कि शायद, जहां तक मुझे नजर आ रहा है, जो मेरी रीडिंग है, जो मैं देख रही हूँ, आज 3 या 4 सितंबर है, और आपको कहीं कोई गहमा गहमी फरीहा साहिबा नजर आती है पीटीआई की जलसे की? कहीं नजर नहीं आती आपको। ना वर्कर चार्ज नजर आता है, ना आपको लीडर्स कोई उसमें जोशीले नजर आते हैं। कुछ बड़ा माठा है ये सारी सूरत हाल। सो मेरा नहीं ख्याल, जो रीडिंग मेरी है, कि शायद 8 सितंबर का जलसा भी हो सके कि ना हो सके। फिर आज सेनेट की कमेटी से भी मंजूर हो गया बिल, अगर वो दोनों ऐवानों से मंजूर हो जाता है और प्रेसिडेंट उस पर साइन कर देते हैं 8 से पहले इजाजत के बगैर इस्लामाबाद में जलसा नहीं हो सकता, और 3 साल की या 8 साल की कैद। तो बहरहाल पीटीआई के लिए बहुत से शॉकर्स अभी रेडी हैं। अख्तर मेंगल के हवाले से आपका सवाल था, तो वापस उसी की तरफ आते हैं। कहने का मकसद ये था कि हुकूमत के लिए इस वक्त एक रायता बिखरा हुआ है चीजों का। मौलाना को मना लिया तो मेंगल साहब नाराज हो गए। मेरा ख्याल है कि अख्तर मेंगल राजी हो जाएंगे, और उनको राजी होना चाहिए। वो बलूचिस्तान की एक तवाना आवाज़ों में से एक हैं, उनसे इख्तलाफात रखे जा सकते हैं। इख्तलाफात they are a part of democracy, they are a part of working democracy. इख्तलाफात ना हो तो जमहूरियत आगे नहीं चलती। लेकिन मेरा ख्याल है कि अच्छा, एक चीज़ अच्छी है जो टी-टैप ने आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने की है। उन्होंने कॉल अपॉन किया है स्पीकर कौमी असम्बली पे और चेयरमैन सेनेट पे कि आप एपीसी बुलवाए बलूचिस्तान के मामले पे। ये इनिशिएट हुकूमत की तरफ से होना चाहिए था। हुकूमत को एक और अगर इजाजत दें ब्रिगेडियर साहब को भी शामिल करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, किस कदर संजीदा है ये इल्ज़ाम हुकूमत के ऊपर कि बलूचिस्तान को पार्लियामान संजीदगी से नहीं ले रही? नाराज़गियाँ भी नज़र आ रही हैं। जो 2 तजवीज़ दी गई हैं अपोजिशन की तरफ से, पीटीआई की तरफ से, एक बलूचिस्तान के मामले पर एपीसी बुलाई जाए, अभी गरीदा भी उसका जिक्र कर रही थी, और फिर फैक्ट फाइंडिंग टीम बलूचिस्तान भेजी जाए और रिपोर्ट नेशनल असेंबली में पेश कर दी जाए। व्हाट डू यू थिंक, ये कैसी सजेशंस हैं? देखिए फरिया, बात यह है कि एक बलूचिस्तान सिचुएशन इज नॉट गुड, आई डू एग्री। और फिर अख्तर मेंगल का इस्तीफा जो है ये उसको और प्रॉब्लमेटिक कर रहा है। हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है तो ब्रिंग स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इन द कंट्री। हुकूमत ने क्या स्टेप लिए हैं, वी कैन मेक आउट के क्या स्टेप लिए हैं कि किस तरीके से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाएंगे तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होगी, और मुल्क में जो ये कारोबार ज़िंदगी है, आवाम की खुशहाली है, सब चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी। सबसे बड़ी बात ये कि मेरे ख्याल में एक रिपोर्टली आई एम नॉट श्योर कि ये जब कराची वहाँ पे गए कमेटी में गए हैं, उसके बाद मेरे ख्याल में चाहिए था
کہ نیشنل پارٹی جو وہاں کی ہے نا، پولیٹیکل نیشنل پارٹی، ڈاکٹر مالک، اختر مینگل اور جتنی بھی نیشنل پارٹیز ہیں، سب سے ملاقات کرنی چاہیے تھی حکومت کو، اور ان کے تحفظات سننے چاہیے تھے جو پاکستان کے آئین اور قانون کو مانتے ہیں، اور ان کے تمام چھوٹے سوشو اکنامیکل اور ڈفرینٹ قسم کی جو تحفظات ہیں وہ دور کرنے چاہیے تھے. اور اس میں اگر ان کو بلایا بھی نہیں گیا، جس پہ مجھے لگتا ہے ناراض ہے، جو رپورٹڈلی ہی واز ناٹ کالڈ، بلانا بھی چاہیے تھا. اور اس سٹیج کے اوپر، اور اس کے بعد پھر پارلیمنٹ میں اس ٹاپک کو، بلوچستان کی انوائرمنٹ کو، کنڈیشنز کو، سیکورٹی انوائرمنٹ کو ضرور ڈسکس کرنا چاہیے تھا، جو حکومت کو اپنی دوسرے لیجسلیشن میں فکر پڑی جو کہ نہیں ہونی چاہیے. سیکنڈ، بالکل ٹھیک ہے کہ ایک ہائی پاورڈ ڈیلیگیشن ویدر بلانگنگ ٹو نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ، اور حکومت اپنے وزراء کو جو ان کے گڈ کمیونیکیشن سکلز ہوں، ماڈریٹ ہوں، اور جن کو وہاں کی بلوچستان کی انوائرمنٹ کا پتہ، انکلوڈنگ جہاں وہاں جو پرانے لوگ جہاں گئے ہیں، منسٹر دے شوڈ گو لسن ٹو وہاں کے نیشنل پارٹی لیڈرز کو، جی کیا پرابلم ہے آپ بتائیے، ناٹ نیگوشیٹنگ اینڈ ٹاکنگ ٹو ٹیررسٹ جنہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں پاکستان کا ان کو نہیں مانتے، بالکل ان سے بھی ول نیور ٹاک. جا کے سنیں کیا کہتے ہیں اس کے پاس میں، اینڈ دس شوڈ بی ڈن ان بلوچستان، ناٹ ان اسلام آباد میں. یہاں سے ٹیم وہاں پہ جا کے بیٹھے 3-4 دن بیٹھے تاکہ ان کو کانفیڈنس ڈیولپ ہو اور ان کو بتائیں. اور سیکنڈ، الیکشن میں نے دیکھا کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز کو نہیں آئی، ان کے لیڈرز کو، ینگ لیڈرز کو 2-4 کو ضرور انکارپوریٹ کرنا چاہیے تھا اسمبلی میں. آپ ان کو ذمہ داریاں دیں، دین دے ول بی، آئی تھنک آپ کا رزلٹ مچ بیٹر ہوگا، بجائے اس کے کہ آپ نے اپنے مرضی کے جو ہیں پیپلز پارٹی کے سو کھڑے ہوئے ان کو ووٹ مل کر وہ جیت گئے. یہ حکومت کو چاہیے تھا کہ خاص طور پہ ان چیزوں کا خیال کریں. بلوچستان از اے سینسٹیو ایشو، اور اس کا حل سیاسی بھی ہے، اور دوسرا جو فوج تو دیکھیں اپنا کام کر رہی ہے، لڑتی رہے گی، تو آپ کو اس چیز میں زیادہ آپ کو ٹینشن دینے کی ضرورت. رائٹ. سو قیدہ، ابھی آپ نے بڑا ڈیٹیل میں بتایا کہ حکومت سے چیزیں مینج نہیں ہو رہی، لیکن دوسری طرف سے بھی ہمیں لگ رہا ہے کہ کوئی ایکسیپٹیبلٹی اپنے پرانے الائز میں بھی نہیں ہے، پی ٹی آئی پہلے ہی نہیں مانتی، دیگر اور معاملات میں بھی نظر آ رہی ہے یہ غیر یقینی. مثلا مولانا فضل الرحمان کا یہ کہہ دینا کہ حکومتی اتحاد میں شامل ہونا سیاسی خودکشی ہے، یہ کتنا بڑا سٹیٹمنٹ ہے؟ صاحب، مولانا فضل الرحمان کا ایک سٹینس رہا ہے نا، ایک پچھلے 6 مہینے سے، یا کم از کم پچھلے 1 سال سے، خاص طور پہ پچھلے 6 مہینے سے خاص طور پہ جب سے الیکشن ہوئے ہیں، بلکہ الیکشن سے پہلے بھی وہ اس پر اپنا ایک بڑا مضبوط اور بڑا ایک مختلف جو ہے وہ نقطۂ نظر اپنائے ہوئے تھے. اب جب سے حکومت قائم ہوئی ہے وہ اس حکومت کی مخالف سب پہ کھڑے رہے ہیں. لیکن قومی اسمبلی میں آج انہوں نے، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ مولانا نے آج کہا ہے کہ چاہے فارم 47 کی ہو، چاہے فارم 45 کی ہو، اب یہی حکومت ہے، ہمیں اس کے ساتھ چلنا ہے. تو برف بڑی حد تک پگھلی ہے. مولانا کے درمیان، حکومت کے درمیان اس میں صدر زرداری کا بہت اہم کردار ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے بھی گزارش کی کہ دیکھنا یہ ہے کہ جے جو آئی فے کو اس میں سے، اس ڈیل میں سے کیا ملتا ہے. کیا سینٹ میں کوئی مزید ریپرزنٹیشن ملتی ہے، کوئی خیبر پختونخوا میں کوئی ریپرزنٹیشن ملتی ہے. مولانا فضل الرحمان تو خود صدر پاکستان کے عہدے کے خواہش مند تھے، اب وہ تو ظاہر ہے ان کو نہیں مل سکتا، تو کچھ نہ کچھ حکومت کو دینا پڑے گا. بارگین تو ڈیفینیٹلی ہوگی، ڈیل تو ڈیفینیٹلی ہوگی. برف پگھلی ہے، بہت بڑی حد تک پگھلی ہے. جیسا میں نے پہلے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک سرپرائز ہے، بیکاز پی ٹی آئی مولانا کا ایک پولیٹیکل ویٹیج اپنے ساتھ شامل کرنا چاہ رہی تھی، جو کہ اب وہ کامیاب نہیں ہوگی. تو پی ٹی آئی کے لیے سپٹمبر جو ہے بڑا ایک شاکر منتھ ہوگا. اور ابھی کل القادر ٹرسٹ کیس کا فیصلہ بھی جو ہے وہ غالباً ایکسپیکٹڈ ہے. پھر عمران خان اس بات سے خوفزدہ بھی نظر آتے ہیں، گھبرائے ہوئے نظر آتے ہیں، بار بار کہتے ہیں کہ ان کو ملٹری کورٹ کے حوالے نہ کیا جائے. ان کے وکیل تو اپلیکیشن لے کے بھی چلے گئے ہیں. لیکن جہاں تک مجھے نظر آتا ہے، ریڈنگ ہے یا اطلاعات کی بنیاد پر بھی آپ کہہ سکتی ہیں فریہ صاحبہ، کہ غالباً عمران خان کا کیس بھی ملٹری کورٹ میں چلایا جائے گا. لیکن اس کا بہت بڑا دار و مدار ہے کہ جنرل فیض کا جو کورٹ مارشل ہو رہا ہے، وہاں سے کیا تانے بانے مزید نکلتے ہیں 9 مئی کے حوالے سے، اور دیگر جو جنرل فیض ریٹائرمنٹ کے بعد کیا کچھ سپورٹ دیتے رہے ہیں پی ٹی آئی کو، خاص طور پہ عمران خان کو. تو یہ سارا جو ایک نیکسس ہے، یہ سارا ایک ٹرائنگل جو ہے، اس کی چیزیں ابھی مزید سالیڈیفائی ہونی ہیں. تو جب وہ سالیڈیفائی ہو جائیں گی، جب مزید ٹھوس ثبوت
تو عمران خان کو بھی اس میں انوالو کیا جا سکتا ہے. تو آپ اس امکان کو آؤٹ آف کوشچن نہیں کر سکتے کہ عمران خان کا کیس بھی ملٹری کورٹ میں چلایا جائے. اور یہ عمران خان کو سنگن مل گئی ہے, اسی لیے وہ بار بار ہر پیشی پہ وہ کہتے ہیں کہ ایک سابق وزیر اعظم کو ملٹری کورٹ کے حوالے کیا جا رہا ہے, یہ کہاں ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ. یہ وہ ایک طرح سے پری ایمپٹیو میجرز لے رہے ہیں, پری ایمپٹیو نیریٹو اپنا بلڈ کر رہے ہیں.